बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। मैं हूं आलिया कैसर और बात करेंगे हम आज एक बार फिर से आज़ाद जम्मू कश्मीर के हवाले से, बल्कि यूं कहना चाहिए कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद की वतन वापसी और जो पेशगोई हमने की थी कि काफ़ी बड़ी तब्दीलियाँ पेश खैमा हो सकती है, उनकी वापसी जब आएगी, जब वो लौटेंगे तो बहुत सी तब्दीलियों को साथ लेकर आएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान से बड़ी अहम मुलाकात बैरिस्टर सुल्तान महमूद की हुई है। इस मुलाकात में क्या बातचीत हुई, आज के इस प्रोग्राम में उसकी मुलाकात का अहवाल हम आप तक रखेंगे, वन ऑन वन बड़ी तफसीली मुलाकात। उसके साथ साथ ही अगर हम बात करते चलें सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी जो कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने भी अपने चंद अहम वज़रा से मुलाकातें की हैं। मुलाकातों का सिलसिला वैसे तो अमूमी तौर पर जारी रहना चाहिए, लेकिन ये मुलाकातें ख़ास मकासद के तहत की जा रही हैं और यही वजह है कि इन मुलाकातों के सामने आते ही एक तरफ तो वज़ीर आज़म इमरान खान से बैरिस्टर सुल्तान महमूद की और दूसरी तरफ सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी से बड़े अहम चंद वज़रा की, और फिर आने वाले वक्त में किस तरीके से किस स्ट्रैटेजी के तहत आगे बढ़ेगा कश्मीर, उसके हवाले से बात हुई। दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलात की बात करते चलें तो वो कोटली पहुँचे, क्यों पहुँचे, इस पर भी हम बात करेंगे। ये रहेगा हमारा आज का प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले सिर्फ इतना कहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए अगर आप इसको पसंद करते हैं, और उसके साथ साथ जो आपके कमेंट्स हैं वो हम तक पहुंचने चाहिए, क्योंकि उससे आपकी आरा का हमें मालूम भी होता है और ये भी पता चलता है कि कौन से प्रोग्राम्स आप देखना चाहते हैं। बात कर लेते हैं बैरिस्टर सुल्तान महमूद के हवाले से। हम सभी वाकिफ़ इस बात से कि हाल ही में बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने यूरोप का दौरा किया है, बरतानिया का दौरा किया है। 27 अक्टूबर जो कि यौम सियाह के तौर पर दुनिया भर में मनाया गया, उसकी मुनासबत से, और इसके अलावा चंद अहम मुलाकातें उनकी रहीं दुनिया भर में, या यूँ कह सकते हैं कि यूरोप और बरतानिया में। इन मुलाकातों के ज़रिए से क्या अहदाफ हासिल करने की कोशिश पाकिस्तान ने की, उसके हवाले से एक मुकम्मल रिपोर्ट जो है वो बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने वज़ीर आज़म इमरान खान को पेश की। और उसके साथ साथ जो आज़ाद कश्मीर के इस वक्त के चंद मसाइल हैं, जैसे तैनातियों पर हमने बात की। इस वक्त जो ये वो कहा जा रहा है कि जो अदलिया है वो अदलिया के जो जजेज़ हैं उनके हवाले से बात की गई, और ये कहा जा रहा है कि जो अदालती फ़ैसले हैं या अदालती निज़ाम है वो जजेस की क़िल्लत का शिकार है, और यही वजह है कि ये जो तकर्रियाँ हैं इनको जल्द किया जाए। बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने इस बात को रेज़ किया है वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ मुलाकात में, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस बात को बहुत ही ज़्यादा संजीदगी के साथ लेते हुए इस पर फ़ौरी तौर पर अमल दरामद करने की हिदायत भी जारी की। अब ये भी आपको बताते चलें कि इस वक्त की जो सूरत हाल है उसमें अगर हम बात करें तो जो हाई कोर्ट में जजेस की 8 खाली असामियाँ हैं वो ज़ेर बहस रहीं इस मुलाकात में बड़ी तफसील, और उसके साथ साथ कुछ आज़ाद जम्मू कश्मीर के मामला जो कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद की अदम मौजूदगी में तय पाए, सर अंजाम दिए गए, उन पर बात की गई। ये भी आपको बताते चलें कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने बैरिस्टर सुल्तान महमूद से अकेले वन ऑन वन मुलाकात की है। इसमें ना तो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म शामिल हुए हैं, ना ही दीगर अफराद, लेकिन इसमें आज़ाद कश्मीर की मुस्तक़बिल के हवाले से जो है वो बात की गई। हम सभी इस बात से वाकिफ़ हैं कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने बरतानिया में जब उन्होंने ख़ास तौर पर बरतानिया के एक शहर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बात की थी कि बहुत जल्द इसको कर दी जाएंगे, उसके फ़ौरन बाद ही हमने देखा कि आज़ाद कश्मीर से आवाज़ उठी और सियासी हलकों में ये कहा गया कि 1 साल के अंदर यानी जून में जो है वो बल्दियाती इंतखाबात करवा दिए जाएंगे। इस पर जो वज़ीर आज़म अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी हैं उनका बयान सामने आया, और उनका कहना यह है कि बल्दियाती इलेक्शन का जो इनेकाद है वह हुकूमत की तरजीहात में शामिल है, लेकिन हम साबिक़ हुकूमतों की जो गलतियाँ हैं, जो कोताहियाँ हैं, जो ख़राबियाँ हैं वो दुरुस्त करने में मसरूफ़ है। लगता है कि वो ही दुरुस्त करते रह जाएंगे और आगे जो सूरत हाल सर अंजाम दी जानी चाहिए वो शायद इस वक्त मौजूदा हुकूमत के लिए मुश्किल हो रहा है, क्योंकि आम आदमी के मसाइल में इजाफ़ा, और एक तरफ तो महंगाई का मसला भी है जिस पर ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी बात की। लेकिन इस वक्त अगर हम बात करते चलें तो इस वक्त जो यौम शहादाए जम्मू कश्मीर है उसके हवाले से भी बात की जा रही है, और हम सभी इस बात से वाकिफ़ है कि 6 नवंबर जो है वो यौम शहादाए जम्मू कश्मीर के तौर पर मनाया जाता है, और आज़ाद कश्मीर में इस हवाले से आम तातील है। इसके साथ साथ मसला कश्मीर के ऊपर भी बात की गई, और इसके साथ साथ अगर हम बैरिस्टर सुल्तान महमूद और अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी और उसके साथ साथ फिर वज़ीर इत्तलात फ़हीम रहबानी की बात करते चलें तो उनके पैगामात पर बात करें तो उन्होंने बड़े अहम पैगामात आज दिन के हवाले से दिए। लेकिन उससे हटकर जो वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात रही उसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने कश्मीर के जो मसाइल हैं उनको जल्द हल करने और कश्मीर को तरजीहात पर रखते हुए बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जानिब से जो चंद तजावीज़ और जो रिक्वेस्ट दी गई उन पर बात की गई, जिसमें ख़ास तौर पर जो 5 यूनिवर्सिटीज़ की फ़ंडिंग की तफसीलात हैं उन पर भी बात की गई है, और उसके साथ साथ जजेस की जो 8 असामियाँ हैं उस पर भी। इसके अलावा भी अगर हम बात करते चलें
تو ظاہر ہے کہ اس وقت جو مہنگائی کا بوجھ ہے جس پر وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ روز بھی بات کی، اس پر بھی ان دونوں کی ملاقات میں جو ہے وہ گفتگو کی گئی۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ صدر آزاد جموں کشمیر سے جو ملاقات ہوئی ہے اس میں لوگ تو بہت طرح کی چیزوں کو سامنے لے کر آ رہے ہیں، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو 1-on-1 ملاقات ہے اسلام آباد میں بیرسٹر سلطان محمود نے وزیر اعظم عمران خان سے کی، اس میں وزیر اعظم عمران خان نے ایک تو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جو ٹاسک سونپا تھا بیرسٹر سلطان محمود کو، اس پر انہوں نے بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ان کی وطن واپسی پر جو اس وقت آزاد جموں کشمیر کی سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر بھی تبصرہ کیا گیا۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ججز کے معاملات ہیں ان پر بھی بات کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو فوری طور پر انصاف کی فراہمی ہے آزاد کشمیر میں اس کو ترجیحی بنیادوں پر اس کے جو مسائل ہیں اس کو حل کرنے کے حوالے سے بھی بات کی گئی۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو باہمی معاملات ہیں سیاسی سطح کے ان کے حوالے سے بھی بات کی گئی، اور یہ بھی کہا گیا کہ آنے والے وقت میں جو ترقیاتی کام ہے آزاد جموں کشمیر کے، اس میں چونکہ وزیر اعظم عمران خان نے زیادہ دلچسپی ظاہر کی اور انہوں نے کچھ منصوبہ جات کے حوالے سے بات بھی کی کہ ان کو فوری طور پر جو ہے وہ عمل پیرا ہوتے ہوئے اس کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ مختلف منصوبہ جات کو مکمل کیا جائے۔ باہمی دلچسپی کے کچھ امور دونوں کے درمیان زیر بحث آئے، جس میں وزیر اعظم عمران خان اور بیرسٹر سلطان محمود نے جو آزاد جموں کشمیر کی سیاست ہے اس پر بات کی۔ دوسری طرف جیسے کہ ہم نے بات کی کہ جو بلدیاتی الیکشن ہے وہ آزاد کشمیر کی حکومت کا کہنا یہ ہے کہ ان کی ترجیحات میں شامل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان نیازی کا کہنا یہ ہے کہ جو اقتدار ہے وہ جب تک نچلی سطح پر نہیں جائے گا، جو ایک بہترین کشمیر کا خواب ہے وہ شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ترجیحات میں بلدیاتی الیکشن کا انعقاد سر فہرست ہے، لیکن انہوں نے کوئی ٹائم پیریڈ جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے نہیں دیا۔ حالانکہ اگر ہم بات کریں تو یہ خبر خاصی مضبوطی کے ساتھ گردش کر رہی تھی کہ جون میں جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کروا دیے جائیں گے۔ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سردار عبدالقیوم خان نیازی کا کہنا یہ ہے کہ 500 ارب روپے سے میگا پروجیکٹس جو ہیں وہ آزاد جموں کشمیر میں شروع کیے جائیں گے، 500 ارب روپے سے۔ یہ بھی آپ کو بتائیں جو چند اقدامات وہاں پر لیے گئے ہیں ان کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ وزیر اعظم عبدالقیوم نیازی نے جو وزیر صحت انصر عبدالی، چودھری مقبول گجر اور چند دیگر جو عوامی وفود کے لوگ تھے ان سے انہوں نے ملاقاتیں کی۔ اس میں بات کی گئی ایڈہاک ایکٹ کے خاتمے کے حوالے سے، 4G جو سروس ہے انٹرنیٹ کا بہت بڑا مسئلہ ہے آزاد جموں کشمیر کے چند علاقوں میں، جیسے گلگت بلتستان کا تذکرہ کرتے چلیں تو وہاں پر بھی اس کا مسئلہ جو ہے وہ اپنی جگہ پر پایا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں جو ویمن پولیس اسٹیشن ہے اس کا قیام، پھر ویمن پولیس افسران جو ہیں ان کی موجودگی، فرانسک لیب سمیت جو کئی ایسے اقدامات ہیں جن کے بارے میں وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان نیازی کا کہنا تھا کہ وہ ہم نے شرمندہ تعبیر کر دی ہیں، پورے کر لیے گئے ہیں، لیکن ان کا کہنا یہ کہ ابھی بھی بڑی ایسے کام ہیں جو کہ عوام کے لیے کیے جانے باقی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ملاقاتوں کا جو ہے وہ احوال یہاں پر سامنے لایا گیا اور یہ کہا گیا کہ اب مختلف جو محکموں کے وزراء ہیں ان سے اہم ملاقاتیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ ان کو ٹاسک سونپے جائیں کہ وہ آنے والے وقت میں اپنی کارکردگی جو ہے اس کو بہتر کریں۔ دوسری طرف اگر ہم بات کرتے چلیں تو آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں جو قائد حزب اختلاف ہیں پاکستان پیپل پارٹی آزاد کشمیر کے سابق صدر چودھری لطیف اکبر، ان کا کہنا یہ ہے کہ حکومت کی 100 دن کی کارکردگی صفر، پی ٹی آئی اندرونی اختلافات کا شکار ہے۔ اس پر ہم کئی بار بات کر چکے ہیں کہ کس طریقے سے گروپ بندی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، جس طریقے سے بیرسٹر سلطان محمود کی واپسی یا ان کی عدم موجودگی میں جو کچھ اقدامات لیے گئے، پھر اس کے بعد ہمیں لگا کہ ایک اچھی خوش آئند بات ہے، جمہوری دور میں یہی ہونا چاہیے، جمہوری سیاسی جو اقتدار ہے اس میں یہی ہونا چاہیے کہ مل بڑھ کر آگے بڑھا جائے اور جو مختلف وزارتیں ہیں ان میں عوام کی خدمت کے لیے کام کیا جائے۔ لیکن یہاں پر صورتحال جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں، مسلم لیگ نون کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو وہ بارہا اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کر چکے ہیں کہ خود پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کرتے چلیں یا مسلم لیگ نون کی بات کرتے چلیں تو وہ کئی بار اس بات کا انڈیکیشن یہ اشارہ کر چکے ہیں کہ پی ٹی آئی اندرونی اختلافات کا شکار، اور کچھ اقدامات ہمیں ماضی میں ایسے دکھائی بھی دیے کہ جس کے نتیجے میں ہم نے یہ دیکھا کہ پی ٹی آئی کے اندر اختلافات بہرحال اپنی جگہ پر موجود تھے۔ تو یوں اگر ہم بات کریں تو ایک طرف تو بیرسٹر سلطان محمود نے انڈیویجول وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر کے آزاد جموں کشمیر کے جو مسائل ہیں، جو وہاں کے پرابلمز ہیں، جو وہاں کے ایشوز ہیں، جو وہاں کے منصوبہ جات ہیں ان کے حوالے سے بات کی، تو دوسری طرف سردار عبدالقیوم خان نیازی نے
فوری طور پر اہم ملاقاتیں وزراء کے ساتھ کی اور انہوں نے بلدیاتی انتخابات کو ترجیحات میں شامل کرتے ہوئے 500 ارب کے جو میگا پروجیکٹس ہیں ان کا اعلان کر دیا، جس کے نتیجے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ کشمیر کی مکمل طور پر جو صورتحال ہے اس کو ہی تبدیل کر دیا جائے گا۔ اس وقت اگر ہم بات کرتے چلیں وزیر اطلاعات کی، فہیم ربانی صاحب کی، تو وزیر اطلاعات کوٹلی پہنچ گئے جہاں انہوں نے زخمیوں کی جو ہے وہ جا کر وہاں پر انہوں نے عیادت بھی کی ہے۔ ٹریفک حادثے کے حوالے سے بات کرتے چلیں، یہاں پر جو کوٹلی میں ٹریفک حادثہ پیش آیا تھا اس کے حوالے سے تو انہوں نے اس حادثے کے جو زخمی ہیں ان سے ملاقات کی اور DHQ اسپتال کا انہوں نے دورہ بھی کیا تاکہ عام لوگوں کو جو وہاں پر مشکلات ہیں ان کے ازالے کے حوالے سے اقدامات لیے جا سکیں۔ جو زخمی ہوئے ہیں ان کو بھرپور جو صحت کے حوالے سے فیسلٹیز ہیں وہ پرووائڈ کرنے کی بھی انہوں نے ہدایت جاری کی ہے۔ تو یہ آج کے دن کے حوالے سے اگر ہم